میں نیاتی پاک کے نشاہ سے فرمائش کے مطابق پڑھ رہا ہوں، سماعت کریں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ زندگی سبر جاتی زندگی سبر جاتی میں پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ زندگی سبر جاتی روئے ضرب کھل جاتا۔ آپ بولے سبحان اللہ، بولے سبحان اللہ۔ اتنے شور آئے نا، آئے سب پڑھ کے چلے گئے، مگر آپ لوگ بولے نہیں۔ بولیے ایک بار مطلب کہ سبحان اللہ، دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں رسول اللہ۔ زندگی سبر جاتی روئے ضرب کھل جاتا، ہر امید بناتی دل کو چین مل جاتا۔ زندگی سب جاتی روئے ضرب کھل جاتا، ہر امید بناتی دل کو چین مل جاتا۔ کی روئے اگر پہنچے جاتا کہتا ہے دل مجھ ترو نہیں، اگر پہنچے جاتا کہتا ہے دل مجھ تر، ان کا سنگ دے ہوتا اور میں جھکاتا سر، ان کا سنگ دے نہیں آتا، یوں
भोग पीने में कुछ मजा नहीं आता, यो ही अश्क पीने में मोहब्बतों से पोशीदा। अरे मौत से गले मिलकर, मौत से गले मिलकर जिंदगी में मिल जाता, हम से गले मिलकर जिंदगी में मिल।